بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج کی اس ویڈیو میں بات کریں گے بے اولادی کا روحانی علاج اگر کسی کی اولاد نہ ہوتی ہو یا جادو بندش کا مسئلہ ہو تو ایسے مرد و عورت قرآن پاک کی اس سورت کی تلاوت کریں تو انشاءاللہ عزوجل اللہ عزوجل کے فضل و کرم سے صاحب اولاد ہو جائیں گے دونوں میاں بیوی روزانہ 7 مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت کریں پانی پر دم کر کے پی لیں تو انشاءاللہ عزوجل اللہ عزوجل کے فضل و کرم سے صاحب اولاد ہو جائیں گے یہ عمل تب تک کرنا ہے جب تک اولاد ہونے کا مسئلہ حل نہیں ہوتا سورة الكوثر یہ ہے اِنَّا اَعْتْوَيْنَاكَ الْكَوْثَرِ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَنْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرِ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی اگلی ویڈیو تک اجازت اللہ حافظ